الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين آمنت بالله صدق الله المولانا العظيم جیسا کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين یعنی کہ محبوب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو تمام جہان کے لیے رحمت بنا کر بھیجا تمام عالم کے لیے رحمت بنا کے بھیجا ہے تو اسی سلسلے میں 12 ربیع الاول کا یہ آغاز ہوا ہم نے مرکزی جامع مسجد مینڈو سے جو جلوس نکالا اور بازار میں راؤنڈ لگا کر ہم واپس مسجد میں آ گئے ہیں تو بروز جمعہ 12 ربیع الاول کو مرکزی جامع مسجد مینڈو میں یہ جشن ولادت منایا جائے گا اور اس پر ہم لوگوں کو اپیل کریں گے کہ اپنا قیمتی وقت نکال کر مسجد شریف میں تشریف لائیں کیونکہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقے میں ہمیں سب کچھ ملا ہے تو ہمیں باقی کام چھوڑ کر تو ولادت پاک پر آنا چاہیے تو یہ ولادت پاک جو ہے صرف ادھر ہی نہیں بلکہ پوری دنیا میں منایا جا رہا ہے اور ایمان والے اپنے ایمان کا اظہار کرتے ہیں اور محبت رسول کا اظہار کرتے ہیں تو اللہ تعالی ہم سب کو سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھ پکی اور سچی محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے لیے ذریعہ نجات اور ذریعہ بخشش بنائے ہم سب اور تمام عالم اسلام کے لیے دعا کرتے ہیں کہ جہاں جہاں بھی مسلمان پریشان حال ہیں اللہ تعالی اس ماہ ربیع النور کے صدقے میں سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے اور جتنے دنیا سے پردہ کر چکے ہیں اللہ تعالی سب کی مغفرت فرمائے اور جتنے زندہ ہیں اللہ تعالی سب کو اسلامی زندگی اور ایمانی موت نصیب فرمائے وما علینا الا البلاغ نحمده ونسلم ونسلی علی رسوله الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مبارک ہے کہ کوئی بھی مومن کامل اس وقت تک نہیں ہو سکتا کہ جب تک میری محبت اپنے ماں باپ اپنے اعزاء اور اقربا سے زیادہ ہے میرے اندر میری محبت اس کے اندر نہ ہو تو گویا کہ اسی سلسلے میں یہ ماہ ربیع النور ماہ ربیع الاول شریف کا مقدس مہینہ ہے جو شروع ہوا ہے آج اس کی تقریباً 5 تاریخ ہے اس 5 تاریخ کو ہم نے افتتاح کیا مرکزی جامع مسجد سے مدرسے کے اساتذہ اور طلباء کو لے کر بازار میں ہم نے یہ جو آج افتتاح کیا شروع کیا آمد ماہ ربیع النور کے مقدس مہینے کی خوشی میں جلوس محمدی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہم نے نکالا اور بڑے پرامن طریقے سے ہم نے نکالا اور نکال کے ہم نے مسجد میں تشریف لائے گویا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری
سے یہ ہمیں سبق ملتا ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خوشی ہر ایک آدمی کو منانی چاہیے، ہر ایک ایمان والے کو منانی چاہیے. گویا سرکار صلی اللہ علیہ وسلم اگر تشریف نہ لاتے تو کائنات کی کوئی شے معرض وجود میں نہ آتی. گویا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشی منانا ہر ایک مومن پر فرض ہے، اور یہ فرض ہر آدمی کے لیے ضروری اور بہت ضروری ہے. کیونکہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب اس کائنات میں پیدا ہوئے، جب اس کائنات میں سرکار مبعوث ہوئے، تو خالق کائنات نے بھی خوشی منائی، فرشتوں نے بھی خوشی منائی، گویا کہ تمام انبیاء نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی خوشی منائی. تو اسی سلسلے میں ہم نے آج کا یہ افتتاح کیا. تقریباً 5 ربیع الاول شریف ہے، اور 29 ستمبر کو 12 ربیع الاول شریف کا پروگرام مرکزی جامع مسجد منڈر میں منایا جائے گا. تو اس کا مقصد یہ ہے کہ مسلمانوں کے اندر اکتا ہونی چاہیے، تمام مذہب کے اندر اکتا ہونی چاہیے، اور اکتا ہونے کے باوجود اس سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث مبارکہ اس چیز کی طرف گامزن کرتی ہے کہ ہر ایک آدمی کے اندر امن ہونا چاہیے، شانتی ہونی چاہیے. ہمیں آج کے اس مبارک جلوس کے وسیلے سے رب تبارک و تعالی ہمارے تمام جلوس قبول اور منظور فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.